يا رامي طلاز عمي سمندر تو سمندر ہے لسا ہی لوٹ سکتا ہوں بڑھا کر ہاتھ ان تاروں کی جھلی لوٹ سکتا ہوں یہ مجمع رحمت اللی العالمی کے عاشقوں کا ہے میں ان کی نعت پڑھ کر ساری محفل لوٹ سکتا ہوں اس طرح کا انتخاب بڑی مشکل سے ہوتا ہے کہ حق تعالیٰ کی ہم پہ مہربانی ہو گئی آگے دنیا میں آپ بابو سہانی ہو گئی حق تعالیٰ کی ہم پہ مہربانی ہو گئی آگے دنیا میں آقا رسوانی ہو گئی مانے پڑھ کر دم کیا جب سے درود مصطفیٰ لگ رہا ہے روح میں قرآن خانی ہو گئی مانے پڑھ کر دم کیا جب سے درود مصطفیٰ لگ رہا ہے روح میں قرآن خانی ہو گئی لیکن یک بے یک ماحول جیسے بے قراری ہو گیا دیکھتے ہی سبز گنبد کیف تاری ہو گیا ایک شبی سرکار کے روضے کے گھر میں کیا لگی گھر کی دیواروں سے جیسے نور جاری ہو گیا صلی اللہ یا مصطفیٰ Thank you.
خاص طور سے پڑھ رہا ہوں، امید کرتا ہوں کہ پسند کریں گے آپ. مدینہ کون کون جانا چاہتا ہے؟ میرا دل تڑپ رہا ہے، سب سے بڑا ساؤنڈ ہے اور سب سے پیارا ساؤنڈ ہے. ایک بار زوردار تالیاں سرتاج ساؤنڈ کے لیے بجائیں. بڑا پیارا شعر پیش کر رہا ہوں. اس درد محبت کا دیدار ہی در میرے بڑے بھائی جناب سرفراز چینی صاحب آج مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے ہیں کل، تو سرفراز بھائی کے لیے یہ شعر پڑھ رہا ہوں. سرفراز بھائی مدینہ اور مکہ میں ہیں، وہاں سے انشاءاللہ ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ ہمیں ہر مسلمان کو اس دربار کی حاضری نصیب فرمائے. تو یہ شعر میں بڑے بھائی سرفراز بھائی کی نظر کرتے ہوئے اقبال بھائی کو سنا رہا ہوں. کر ان کا اشارہ کچھ بھی نہیں ناممکن، وہ چاہے تو میں پہنچوں، وہ چاہے تو میں پہنچوں.
میں شکر گزار ہوں اقبال بھائی کا. کچھ بھی نہیں ناممکن وہ چاہے تو میں پہنچوں بس اتنی تمنا